مستعان، والصلاة والسلام على خیر الانام وعلى آله واصحابه الكرام، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی، نون والقلم وما يسطرون، وقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الابر صاحب القبر الاعظم صلى الله عليه وسلم انه قال ان اول ما خلق الله القلم، رواه الترمذي في سننه او كما قال عليه الصلاه والسلام. انتہائی واجب الاحترام صدر محترم حضرت مولانا قاری اساتذہ صاحب صمدی ادام اللہ بقاءہ، واجب الاحترام حضرت مولانا عثمان صاحب قاسمی، اور اس علاقے کے بہت ہی مائناز عالم دین حضرت مولانا قاسم صاحب قاسمی، اور دیگر حضرات علماء کرام، اور میرے رفیق خاص حضرت مولانا مفتی عمر صاحب اشاتی، حضرات علماء کرام، دور دراز سے آئے ہوئے مہمانان نظام، اور میرے عزیز ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری انسانیت کو اپنی قدرت کاملہ سے پیدا کیا ہے، اور انسانیت کے علاوہ جتنی مخلوقات ہے ان تمام مخلوقات کو اللہ نے لفظ کن سے پیدا کیا. ایک دوسری روایت مسند دیلمی میں امام دیلمی نے بسند صحیح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی ایک روایت ذکر کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار مخلوقات کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، اور باقی جتنی مخلوقات ہے، کتنی مخلوقات ہے، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ میں تفسیر القرآن العظیم میں جلد نمبر ایک میں سورہ فاتحہ کی تفسیر میں علامہ قتادہ کا قول ذکر کیا ہے کہ 18,000 مخلوقات، تو 17,996 مخلوقات کو اللہ نے لفظ کن سے پیدا کیا، چار مخلوقات کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ قرآن اٹھا کر دیکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن حکیم میں 23 پارے میں سورہ یاسین میں آیت نمبر 82 میں انما امرہ اذا اراد شیئاً ان یقول لہ کن فیکون، کہ اللہ جب کسی چیز کے کرنے کا ارادہ کرتا ہے اللہ اس چیز سے کہتا ہو جا، وہ چیز ہو جاتی ہے. ویسے اللہ کی ذات کن کی بھی محتاج نہیں ہے. اللہ ایسے ہے کہ یعلم الدبیب النملۃ السوداء علی الصخرۃ العظیمۃ فی لیلۃ مظلمہ ہے. اللہ کی ذات تو ایسی ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اللہ کی ذات تو ایسی ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ کی ذات تو ایسی ہے، وما من ورقۃ الا یعلمہا، اگر درخت سے زمین پر پتا بھی گرتا ہے اللہ کے علم کے بغیر نہیں گرتا. اللہ لفظ کن کا بھی محتاج نہیں، اور اللہ نے قرآن میں صرف ایک جگہ اس آیت کا ذکر نہیں کیا، اللہ تبارک و تعالی نے 8 جگہوں پر اس آیت کا تکرار کیا ہے. آپ قرآن اٹھا کر دیکھیے، پہلی آیت، پہلا پارا، سورہ بقرہ آیت نمبر 117، بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. دوسری جگہ اللہ تبارک تعالیٰ نے، تیسرا پارا، سورہ آل عمران آیت نمبر 47، وَإِذَا قَضَى أَمْرًا، تیسری آیت اسی سورہ آل عمران میں تیسرے پارے میں آیت نمبر 59، فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُون. چوتھی آیت سورہ انعام آیت نمبر 73، پانچویں آیت
سورہ مریم آیت نمبر 35-35، سورہ یاسین آیت نمبر 82، سورہ غافر آیت نمبر 68، بعد جگہ اللہ نے انما امرہ اذا اراد شیئن، اور بعد جگہ واذا قضا امرن، کہ اللہ جب کسی چیز کے کرنے کا ارادہ کرتا ہے اللہ اس چیز سے کہتا ہو جا، وہ چیز ہو جاتی ہے۔ لیکن چار مخلوقات کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا۔ سب سے پہلی مخلوق جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا وہ اپنا عرش ہے، کہ عرش کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا۔ آپ قرآن اٹھا کر دیکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن حکیم میں 12 پارے میں سورہ ہود میں آیت نمبر 7، وکان عرشہ علی الماء لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ اس وقت اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ معلم التنزیل علامہ بغوی کی مائناس تفسیر ہے، تفسیر مظہری میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے اکثر تفسیر علامہ بغوی ہی سے لیے۔ جلد نمبر 1 سورہ بقرہ آیت نمبر 127، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، کے ذیل میں علامہ بغوی فرماتے ہیں کہ پورے روئے زمین پر پانی ہی پانی تھا۔ چار عناصر ہے، عناصر اربع، اس میں سے پانی زمین پر لبالب بھرا تھا۔ جیسے ابھی ماحول اتنا زیادہ پانی کا ہے، ہر جگہ لبالب پانی ہے، طوفان ہے، پانی کی انتہائی زیادہ کثرت ہے، اس وقت پورا روح زمین پانی سے لبالب بھرا تھا۔ جہاں بیت اللہ ہے، کعبۃ اللہ ہے، وہاں ایک بلبلا اٹھا، اور اس بلبلے کے ارد گرد ایک بھور نے، بھور سمجھتے پانی جو گھومتا ہے، بھور نے ایک شکل اختیار کی، اور وہ بھور اتنی تیزی سے گھومنے لگا کہ اس بلبلے میں غلظت گاڑا پن آیا، اور اتنا گاڑا پن آیا کیونکہ سمندر کا پانی جب تیزی سے گھومتا ہے تو اس کے گھومنے کی وجہ سے پانی میں گاڑا پن آتا ہے۔ آپ دیکھیے، آپ پانی کو جوش دو، ابالو، آپ کے پاس کیا کہیں گے؟ یہاں مراٹھ والے میں ابالنا کہیں گے نا، اردو میں جوش دینا۔ جیسے دودھ کو ابالا جائے، ہمارے پاس ودربھ میں اوٹانا بولتے، یعنی جلانا، اوٹانے کے معنی جلانا۔ جتنا آپ دودھ کو جوش دو، ابالو، اس میں گاڑا پن آتا ہے، دودھ سوکھ جاتا ہے، تو ایسے اس بلبلے میں غلظت اور گاڑا پن آیا اور وہاں ایک اینٹ کی شکل بن گئی، سخت چیز بن گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جگہ سے نیچے سے زمین کو پھیلانا شروع کیا، بچھانا شروع کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری کائنات کی زمین کو بچھایا۔ مدد نہ کے الفاظ قرآن میں، اب جیسے زمین بچ گئی تو زمین نے حرکت کرنی شروع کر دی، زمین ہلنے لگی، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے والجبال اوتادا، کہ پہاڑوں کو کیل کے طور پر، میخ کے طور پر اللہ تبارک تعالیٰ نے گاڑا۔ امام حاکم نے مستدرک علی صحیحین میں جلد نمبر 1 میں ایک روایت ذکر کی، اول جبل، سب سے پہلا پہاڑ، ازیت علی الارض، زمین پر رکھا گیا، جبل ابو قبیس، جبل ابو قبیس ہے، بیت اللہ کے بالکل سامنے جبل ابو قبیس ہے۔ باب السلام جو گیٹ نمبر 1 ہے، ابھی باب عبدالعزیز گیٹ نمبر 1 کر دیا گیا، لیکن اصل جو دروازہ باب السلام جو آج شروع ہے، دو دروازے، 300 دروازے بن چکے، جن میں 2 دروازے ابھی کھلے، ایک باب عبدالعزیز، ایک باب السلام۔ ابھی
میرا سفر واپسی کا ہوا، ایک دو ہی دروازے کھلے تو باب السلام کے بالکل سامنے ایک پہاڑ آج بھی ہے، وقتربت الساعة وانشق القمر، جب میرا کے آقا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے دو ٹکڑے کیے تھے، اس کی بڑی تفصیل ہے، کسی موقع پر انشاءاللہ آپ کے سامنے ذکر کروں گا، تو ایک چاند کا ٹکڑا جبل قبیس پر اور دوسرا ٹکڑا جبل نور کی ایک چھوٹی سی غار غار حرا پر پڑا، یہ جبل ابو قبیس، عجیب و غریب واقعات پیش آئے اسی کے اور باب السلام کے محاذات میں، مغارت الکنوز ہے جہاں 500 انبیاء دفن ہیں، جن میں سر فہرست نبینا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر، تو سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے کائنات میں کسی چیز کو بنایا ہے، جہاں اس پانی میں بلبلا اٹھا وہ ہے بیت اللہ کعبۃ اللہ، اسی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن حکیم میں تیسرے بارے میں سورہ آل عمران آیت نمبر 96، انا اول بیت وضی للناس، سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے وضع کیا گیا، للذی ببکہ مبارکاً وہدی للعالمین، وہ بچے میں ہے اور پوری انسانیت کے لیے پورے عالم کی ہدایت کا ذریعہ ہے، جہاں سے پورے علم کا ایمان کا سرچشمہ پوری دنیا میں پھیلتا ہے، اور وہ پھیلتے پھیلتے اللہ نے اس علم کا ایمان کا سرچشمہ یہاں آپ کے شونی میں ایک دارالعلوم کی شکل میں، ایک مدرسے کی شکل میں، اس بے آب و گیا وادی میں شہر سے دور ایک مدرسے کی شکل میں آپ کے سامنے دکھایا ہے، جتنا آپ اس سے فیض حاصل کریں گے، ان مہمانان رسول، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان خانہ ہے، اللہ کے نبی کا مہمان خانہ ہے، انہوں نے جو مہمان ہے وہ مہمانان رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، ان کو محبت کی نگاہ سے دیکھیں گے، اللہ آپ کے نسلوں میں دین کے بقا کے فیصلے کرے گا، یہ میرا تجربہ ہے۔ ہمارے دادا محترم حضرت مولانا عصمت اللہ خان صاحب پیدل پڑوس ملک جو ہے ان دو ملکوں کے سرحدی علاقے سے ہندوستان دارالعلوم دیوبند پیدل سفر کر کر آئے، تو دادا محترم فرماتے تھے، بیٹا علماء کی تعظیم اور عزت کی وجہ سے اللہ نے ہمارے نسلوں میں 34 پشتوں تک عالم رکھا، یہ حضرت کے الفاظ تھے، 34 پشتوں تک علم اور اہل علم سے محبت کرنے کا، آپ امام بیہقی شعب الایمان کتاب العلم اٹھا کر دیکھیے، میرا آپ کے آقا حضرت محمد عربی نے فرمایا، ابو بکر راوی ہے، اللہ کے نبی نے کہا کن عالما، او اللہ کے بندے عالم بنو، اگر عالم نہیں بن سکتے او متعلما، کم سے کم علم کے حاصل کرنے والے بنو، اگر یہ بھی نہیں کہہ سکتے او مستمعا، ایسی مجلسوں میں آ کر ایسی مجلسوں میں بیٹھ کر علم کے سننے والے بنو، اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو اللہ کے نبی نے کہا او محبا، علماء اور طلبہ سے اہل علم سے محبت کرو، ولا تکن الخامسا، پانچویں مت بنو، پانچویں کون ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا اگر پانچویں بنو گے تب تو ہلاک ہلاک کر دی جائیں گے، والخامسۃ ان تبغض العلم واہلہ، پانچواں ہے علم اور اہل علم سے بغض رکھنا، نفرت کرنا، ان مدارس کو جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسلام کے قلعے ہیں، اسلام کی رکھوالی کرنے والی جگہ ہے، اور اس میں جتنے علماء ہیں طلباء ہیں یہ اسلام کے نافذ کرنے والے ہیں اور اللہ کے نبی کے مہمان، اور مہمان کا اللہ کے نبی نے کہا اکرام کرو، جس نے مہمان کا اکرام کیا اس نے میرا اکرام کیا، اور یہ اللہ کے نبی کے مہمان ہیں، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو خیر بات کسی اور طرف جاری ہے، میں عرض کر رہا تھا مسند دیلمی، امام دیلمی بسند صحیح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ، چار مخلوقات کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، سب سے پہلی مخلوق جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا وہ اپنا عرش ہے، کہ عرش کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، اللہ کے نبی نے جیسے ہی کہا
حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین مجلس میں بیٹھے تھے، اچانک ایک صحابی اٹھے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ اين ربنا قبل ان يخلق السماوات والارض، جب اللہ کا عرش نہیں بنا تو اس وقت اللہ کی ذات کہاں کی، اللہ اس وقت کہاں پر تھا؟ تو اللہ کے نبی نے ابو رزین عقیلی اور حضرات صحابہ کو خطاب کر کر کہا، فی عمائن، اس وقت اللہ عما میں تھا. مسند احمد میں امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کا تذکرہ کیا. ابو رزین نے کہا، ومل عما یا رسول اللہ، اللہ کے رسول عما کیا ہے؟ آپ نے کہا الصحاب. انہوں نے کہا ومل صحاب، الصحاب المسخر، کہ اللہ تبارک و تعالی اس وقت بادلوں میں تھا. اور پھر ثم خلق العرش، جب اللہ بادلوں میں تھا تو اللہ نے عرش کی تخلیق کی، اور عرش کو پیدا کرنے کے بعد ثم استوى على العرش، تیرہ پارا تیرہویں سورت سورہ رعد آیت نمبر 2، ثم استوى على العرش، پھر اللہ عرش پر جلوہ افروز ہوا. یہ پہلی مخلوق ہے جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، اور دوسری مخلوق جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا وہ قلم ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ قرآن کا اگر دیکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن حکیم میں 29 بارے میں سورہ قلم میں دوسری سورت میں نون والقلم وما یسطرون، نون قال ابن عباس نون ہے الحوت، اللہ نے مچھلی کی قسم کھائی. بعض مفسرین نے کہا کہ کائنات کا جو استقرار ہے، کائنات جو ٹکی ہوئی ہے مچھلی کے پشت پر، پیٹ پر ٹکی ہوئی، اسی لیے اللہ نے نون قسم ہے مچھلی کی، والقلم اور قسم ہے قلم کی، اللہ نے قلم کی قسم کھائی. قلم سمجھتے، یہ پین، اس کو قلم کہتے، اس میں اتنی طاقت ہے. آپ دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے کائنات میں تمام اشیاء میں زمین پر اللہ نے سب سے پہلے بیت اللہ کو بنایا، اور 18,000 مخلوقات میں اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا. میں نہیں کہہ رہا ہوں، امام ابو عیسیٰ ترمذی نے ترمذی شریف میں جلد نمبر 2 میں حدیث نمبر 2155، ان اول شیئن، سب سے پہلی چیز، خلقہ اللہ، اللہ نے پیدا کیا ہے القلم، یہ قلم کو، سب سے پہلی چیز قلم ہے. پیدا کرنے کے بعد اللہ نے کہا اکتب، لکھ. قلم کو اللہ نے قوت گویا تھا، فرمائے قلم نے کہا وما اکتب یا ربی، وما کتبت یا ربی، رب کیا لکھو؟ اللہ نے کہا اجیرہ بما ہوا کائن الى یوم القیامہ، قیامت تک کے تمام مخلوقات کی تقدیریں لکھ. تیسری روایت ہے یہ قلم سرب سجود بھی سجدے میں گئی اور اس نے اللہ کو پھر کہا، گویا ہوئی اور کہا پروردگار وما اکتب، لکھو تو کیا لکھو، ابتدا کس چیز سے کروں؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا لکھ لا الہ الا انا محمد الرسولی. سب سے پہلا جملہ قلم نے اگر کسی چیز کا لکھا ہے، کوئی چیز لکھی ہے قلم نے، وہ ہے توحید اور میرے آپ کے آقا کی رسالت، ایمانیات سب سے پہلے. یہی وجہ ہے امام ابو داؤد سجستانی نے ابو داؤد شریف میں، امام ابو عیسیٰ ترمذی نے ترمذی شریف میں، امام مسلم نے مسلم شریف میں، اور دیگر کئی شرائع حدیث میں، احادیث کی کتاب میں، افتحوا علی صبیانکم اول کلمۃ بلا الہ الا اللہ، جب بچہ بات کرنے لگے تو سب سے پہلے بچے کو لا الہ الا اللہ سکھاؤ. سب سے پہلے بچے کی زبان سے کلمہ توحید، جیسے اس کے کان میں سب سے پہلے اللہ اکبر اذان کے الفاظ کہے جاتے. امام ابو عیسیٰ ترمذی نے لکھا ہے جس بچے کے کان میں اذان دی جاتی ہے اللہ اس کو ام السبیان بیماری سے محفوظ رکھتا ہے، لم یضرہ
ام سبیان، اسے ام سبیان کی بیماری نہیں ہوتی۔ تو بچوں کو سب سے پہلے کان میں جو چیز پڑھائی جاتی ہے، کان میں داخل کی جاتی ہے، وہ اذا کے الفاظ۔ ام سبیان ایسی بیماری ہے کہ بچہ جسمانی اعتبار سے صرف ہڈیوں کی طرح ہوتا ہے، ہڈیاں ہوتی ہے، گوشت اس کے جسم پر نہیں چڑھتا، ہڈیوں پر نہیں چڑھتا، اس کو ام سبیان کی بیماری، عذاب نہ دینے کی وجہ سے یا تاخیر سے دینے کی وجہ سے یہ بیماری لائق ہوتی ہے۔ ایک جنیا ماں کے دودھ کے مقام پر بیٹھ جاتی ہے اور وہ جنیا دودھ پیتی ہے، بچہ بظاہر ماں کا دودھ چوستا ہے لیکن وہ اصل جنیا دودھ چوستی ہے، یہ عذاب نہ دینے کی وجہ سے۔ اور یہ یہود نے ریسرچ کیا احادیث پر، تو انہوں نے کیا کیا، آج کے دور میں پیدائش کے بعد بچہ کمزور ہے، بچہ بہت لاغر ہے، بچے کے منہ میں پانی چلا گیا، اب اس کو مشین میں رکھو، عذاب نہیں دینے لگے۔ کئی ایسے بچے میرے پاس آئے جنہیں ام سبیان دی تھی، میں نے کہا کوئی بیماری نہیں، ام سبیان ہے، اور اس کو عذاب نہیں دی گئی، انہوں نے کہا واقعتا عذاب نہیں دی۔ بچے کے ابتدائی کلمات عذاب کے ہونا چاہیے، اور بچہ جب بات کرنے لگے تو سب سے پہلے اس کے زبان پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آج ہم کیا کراتے، کہو بیٹا، ابا کہو، امی کہو، دادا کہو، دادی کہو، نانا کہو، نانی کہو، اور بچہ جب ابا امی دادا دادی کہتا ہے ہم خوش ہوتے ہیں، میرا بیٹا ابا کہہ رہا، میرا بیٹا امی کہہ رہا، نہیں میرے محترم بزرگوں اور دوستو، بچے کو ابتدا میں اسلامیات، ایمانیات، اور یہ کہاں سیکھیں گے بچہ، انہی مدارس میں، مسجدوں کے مکاتب میں اس کو مضبوط کرو، اپنی آل اولاد کی تعلیم اور تربیت کا خیال کرو۔ اللہ تبارک نے قرآن حکیم میں 28واں پارا سورہ تحریم آیت نمبر 6، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ جہنم کی آگ سے کب بچائیں گے؟ آج امت کا اکثر طبقہ صبح سے شام تک دنیاوی تعیشات میں ہے، تجارت میں ہے، ملازمت میں ہے، زراعت میں ہے، کاروبار میں ہے، دنیا دنیا میں پڑا ہے، ہم اپنی آل و اولاد کی تربیت نہیں کر رہے۔ آج ہماری آل و اولاد ہوٹلوں میں، پان پٹیوں میں، پنچر کی دکانوں میں اور نچلے جتنے کام ہیں، آج افسوس در افسوس اس میں ہے۔ ہم نے اعلیٰ سے اعلیٰ کپڑے پہننے کو اسلام سمجھا ہے، اعلیٰ سے اعلیٰ جوتے استعمال، اعلیٰ سے اعلیٰ چیزیں استعمال، لیکن ہم اپنی آل و اولاد کو نہیں، تعلیم سے آراستہ نہیں کر رہے۔ جس قوم کا آغاز اقرار سے ہوا، تعلیم سے ہوا، غیروں نے اس کو اپنایا ہے، اس قوم نے چھوڑ دیا، تو یہ قوم پستی میں، ذلت میں، آج اللہ کی طرف سے حالات میں گری ہوئی، ہر طرف سے آج پوری دنیا میں ہمیں مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، حالات کا انسکار ہے، اس کی واحد وجہ میرے محترم مجھے دوستو تعلیم سے دوری ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کو اسکولوں میں بھیجو، اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم آپ انہیں دلائیے، مکاتب میں بھیجیے، آپ انہیں ڈاکٹر بنائیے، انجینئر بنائیے، پروفیسر بنائیے، لیکچرر بنائیے، اور بڑے سے بڑا سائنسدان بنائیے، لیکن اسے پہلے محمدی بناؤ، اسے حافظ قرآن بناؤ۔ جب میرا سفر بھٹکل ہوا مینگلور، وہاں میں حیدرآباد سے پلین سے گیا، مینگلور سے بھٹکل آیا، بھٹکل میں میں نے دیکھا ہر گھر میں پہلے بچہ حافظ قرآن عالم بنتا ہے، اس کے بعد ڈاکٹر، اس کے بعد انجینئر، اس کے بعد ماسٹر، اس کے بعد لائر۔ اب ایک بچہ پہلے حافظ بنے گا، اس کا ذہن اتنا کھلے گا، اس کا ذہن اتنا بنے گا کہ وہ بڑی سے بڑی ڈگری حاصل کر سکتا ہے، ہمارے ملک کو ترقی دے سکتا ہے، ہمارا ملک بانے عروج پر دے سکتا۔ آج پورے دنیا میں ہمارا ملک جو ہے سونے کی چڑیا تھا، اس کی شبی کیسی بگڑ رہی ہے، اس کی واحد وجہ تعلیم سے دور، جو تعلیم نہیں ہوتا ہے دوسرے ملکوں میں جا کر ان ملکوں کو ترقی دے رہے اور ہمارا ملک تستی میں جا رہا ہے۔ یہاں تعلیم یافتہ لوگ رہیں گے، تعلیم میں آگے ہوں گے، اور ایسے مدارس مکاتب کا جال آپ ہر جگہ پھیلائیں گے تو دیکھیے ہماری قوم بام عروج پر ہوں گی، اللہ کی طرف سے مدد آئیں گی، نصرتیں آئیں گی۔ میں بقیہ بات انشاءاللہ کسی موقع پر تفصیل اعتبار سے آپ کے سامنے طے کروں گا، ابھی وقت بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے اور پھر کھانے کا بھی وقت کیا ہے۔
بہت آگے بڑھ چکا ہے اور پہلے ہی تاخیر ہو چکی ہے، اس لیے انشاءاللہ بقیہ بات جو ہے تفصیل اعتبار سے وہ چار چیزیں اور تمام چیزیں انشاءاللہ کسی موقع پر تفصیل اعتبار سے آپ کے سامنے آئیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ قرآن و حدیث کی اتباع نصیب فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے والا بنائے۔